1970 को पाकिस्तान पर बैरूनी कर्जा $3 अरब था और 2022 तक ये $130 अरब तक पहुंच चुका है। लेकिन 52 सालों में इतना ज़्यादा कर्ज लेने के बावजूद पाकिस्तान में कोई ख़ास बड़े प्रोजेक्ट्स और तरक्की नहीं हुई। इसकी क्या वजह है? पाकिस्तान जो दुनिया का 5वां बड़ी आबादी वाला मुल्क है, जहां 22 करोड़ लोग ऐसे सियासी निज़ाम के तहत ज़िंदगी गुजार रहे हैं जो करप्शन, सरमायादारों, जागीरदारों, आला ओहदेदारों और इदारों के हाथों यरगमाल है, और ये सब बैरून मुल्क अपने असासे और जायदादें बनाते हैं। 1971 की खाना जंगी के बाद पाकिस्तान अपने एक बड़े हिस्से को गुआ बैठा, जो बांग्लादेश की सूरत में दुनिया के सामने आया, और 1971 के बाद अब तक मुसलसल अदम इस्तेहकाम का शिकार है। और इसकी बड़ी वजह सियासतदानों का मुल्की मफादात की बजाय अपने ज़ाती मफादात पर तरजीह देना भी शामिल है। जैसे मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के 50% पार्लियामेंट मेंबर, जिसमें बड़ी सियासी जमातों के अहम रहनुमा भी शामिल हैं, दोहरी शहरियत रखते हैं। बात सिर्फ सियासतदानों तक महदूद नहीं, बल्कि ग्रेड 17 से 22 तक के सरकारी मुलाजिम, जिसमें इस्टेब्लिशमेंट, पावर सेक्टर, FIA, दफ्तर खारजा, पेट्रोलियम और इकोनॉमी से वाबस्ता अहलकार भी शामिल हैं, दोहरी शहरियत रखते हैं। अगर कल को पाकिस्तान पर कोई आफत या कोई मुसीबत आती है तो ये सब इत्मीनान से पाकिस्तान छोड़कर जा सकते हैं। इस अदम इस्तेहकाम और मुफादात की वजह से पाकिस्तान आज तक अपना कोई इकोनॉमिक सिस्टम नहीं बना सका, और आने वाली हर हुकूमत मुल्क में कारोबार को फ़रोग़ देने वाली पॉलिसियों और जदीद मुआशी इस्तिलाहात और निज़ाम कायम करने की बजाय बैरून मुल्क कर्ज़ों पर इत्तफ़ाक़ करती है। और इन कर्ज़ों से बजाय कि कोई पैदावारी मंसूबे लगाए जाएं, फालतू और महंगे प्रोजेक्ट लगाए जाते हैं जो मुल्की आमदनी में इजाफा करने की बजाय उल्टा करोड़ों रुपए इनकी सब्सिडी पर खर्च होते हैं। यही वजह है कि 1970 को पाकिस्तान पर बैरूनी कर्जा $3 अरब था, और आज ये कर्जा $130 अरब तक जा पहुंचा है। और इस कर्जे से कोई बड़े मंसूबे भी नहीं लगाए गए जिससे मुल्की खजाने को फ़ायदा पहुँचे। अलबत्ता मोटरवे बनाकर गाड़ियों वाली एलीट क्लास का भला ज़रूर किया गया, और लाहौर में ऑरेंज ट्रेन बनाकर पूरे पंजाब के बजट को सिर्फ लाहौर के चंद किलोमीटर पर लगा देना इन प्रोजेक्ट्स की छोटी सी मिसालें हैं। 1970 तक पाकिस्तान के $3 अरब के कर्ज से पाकिस्तान के बड़े डैम तरबेला और मंगला डैम बनाए गए, और साथ भारत से सिंतास मुआहदे के बाद नहरें भी इसी $3 अरब से बनाई गई। लेकिन 1971 के बाद से अब तक पाकिस्तान के सियासतदानों और हुकाम ने कर्ज लेने के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, और 2022 को रजीम चेंज के बाद पाकिस्तान के अपने बैरूनी कर्जों पर डिफ़ॉल्ट होने के इम्कानात बढ़ रहे हैं, और 2023 को ये इम्कानात काफ़ी ज़्यादा हैं कि पाकिस्तान अपने कर्जों पर डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि डिफ़ॉल्ट क्या होता है, किसी मुल्क के डिफ़ॉल्ट होने की क्या वजूहात होती हैं, और डिफ़ॉल्ट होने की सूरत में क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं, तारीख में पहला डिफ़ॉल्ट कब और कौन सा मुल्क हुआ, और इसके बाद आलमी ताकतें उस मुल्क के साथ क्या करती हैं। जदीद तारीख में स्पेन के बादशाह फिलिप II के दौरे हुकूमत में स्पेन 4 दफ़ा 1557, 1560, 1575 और 1596 को डिफ़ॉल्ट हुआ था। इकोनॉमिक्स में डिफ़ॉल्ट उसको कहते हैं जब कोई कर्ज लेने वाला, चाहे वो कोई इदारा या हुकूमत, जब वो अपने कर्ज अदा नहीं कर पाता उसे कहते हैं। और जब कोई मुल्क अपने कर्ज या इसकी तयशुदा किस्त अदा नहीं कर पाता तो उसे सोवरेन डिफ़ॉल्ट या खुद मुख्तार डिफ़ॉल्ट कहते हैं। चूँकि इस डिफ़ॉल्ट में किसी मुल्क के पास फॉरेन रिजर्व, जो कि डॉलर की शक्ल में होते हैं, ख़त्म या इतने कम हो गए होते हैं कि वो अपने कर्ज की किस्त को अदा नहीं कर पाते। 21वीं सदी में दुनिया के सब ममालिक की इकोनॉमी एक दूसरे से जुड़ी हुई है, इसलिए वो मुल्क अपना जो सामान दूसरे ममालिक से मंगवाते हैं उसकी अदायगी भी डॉलर में की जाती है। तो इस तरह जो मुल्क डिफ़ॉल्ट होता है वहाँ उन एशिया जो बैरून मुल्क से वो मंगवाते हैं की शदीद किल्लत पैदा हो जाती है।
کیونکہ اس ملک کے پاس ان کو منگوانے کے لیے ڈالر موجود نہیں ہوتے۔ یہ بات یاد رہے کہ پاکستان اپنی ضروریات کا زیادہ تر سامان باہر کے ممالک سے منگواتا ہے اپنے ملک میں اس کو بنانے کی بجائے، جس سے چند افراد کروڑوں روپے کماتے ہیں۔ یہ تو ہو گئی بات خود مختار یا سوورن ڈیفالٹ کی۔ خود مختار یا سوورن ڈیفالٹ کی ایک اور قسم بھی ہے جسے اسٹریٹجک ڈیفالٹ کہتے ہیں۔ اس میں اس ملک کے پاس جس نے قرض ادا کرنا ہوتا ہے، اس کے پاس قرض کی ادائیگی کے پیسے تو موجود ہوتے ہیں، لیکن وہ اس کی ادائیگی سے انکار کر دیتا ہے۔ جیسے 2008 کو ایکواڈور نے اپنے قرض کو دینے سے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ یہ ناجائز اور غیر ضروری ہے، کیونکہ اسے مفاد پر سیاستدانوں نے اپنے فائدے کے لیے لیا اور عوام اور ایکواڈور کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، اس لیے ہم اس قرض کو نہیں مانتے۔ پھر کیا ہوا؟ پھر سارے قرض کا آڈٹ کیا گیا اور ایکواڈور کے قرض کا ایک بڑا حصہ ختم ہوا۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر کوئی ملک ڈیفالٹ کیوں ہوتا ہے؟ معاشی تاریخ دان ایڈورڈ چانسلر کے مطابق ماضی میں جو ممالک اور حکومتیں ڈیفالٹ ہوئیں، ان کی مشترکہ اور بڑی وجوہات میں انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کی کمی، قرضوں کا فضول اور غیر دانش مندانہ خرچ، جھوٹے یا جعلی قرض لینا، بہت زیادہ غیر ملکی قرضے لینا، خراب کریڈٹ ہسٹری، قرضے سے پیداواری منصوبے نہ لگانا، شرح سود کا بڑھا دینا، رول اوور جس میں سرمایہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل نہیں کیا جا سکتا، اور کم آمدنی اور مشروط قرض شامل ہیں۔ سوورن اسٹیٹ کی تعریف کے مطابق وہ اسٹیٹ یا ریاست جو اپنے معاملات میں خود مختار اور خود کنٹرول کرتی ہے، اس لیے خود مختار ریاست کو قرض واپس کرنے کا پابند نہیں کیا جا سکتا ہے، لیکن قرض فراہم کرنے والے ممالک سے شدید دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور اس ملک کے بیرون ملک اثاثے بھی ضبط کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ مارکیٹوں تک اس ملک کی رسائی کو ختم یا محدود کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ قرض فراہم کرنے والے ملک قرض لینے والے ملک کی اکنامی اور خود مختاری پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں، جیسے اصطلاحات کے نام پر غیر منافع بخش اور زیادہ سرمایہ خرچ کرنے والے سرکاری اداروں کو فروخت کرنا یا کم کرنا، عوامی سہولیات کو ختم کرنا، ٹیکسوں کو بڑھانا جس سے مہنگائی بھی بڑھتی ہے، اور جو سرکاری ادارے فروخت کیے جاتے ہیں ان کو بھی ان قرض فراہم کرنے والے ممالک یا ان کے حمایتی ادارے یا افراد خریدتے ہیں۔ ڈیفالٹ ہونے والے ملک کی تازہ ترین مثالیں ارجنٹائن، یونان اور سری لنکا ہے، اور اس میں چوتھا نمبر اب پاکستان کا بھی شامل ہونے والا ہے۔ ارجنٹائن جو 2022 کو 93 ارب ڈالر کے قرض پر ڈیفالٹ ہوا تھا، یونان 2015 کو IMF کے 1.5 ارب ڈالر کے قرض پر ڈیفالٹ ہوا تھا، اور 2022 کو سری لنکا 50 ارب ڈالر کے قرض پر ڈیفالٹ ہوا تھا۔ ڈیفالٹ ہونے پر ان ممالک کے قرض معاف یا ختم نہیں کیے جاتے، بلکہ ڈیفالٹ کے بعد ان ممالک کو صرف اس قابل کیا جاتا ہے امداد یا مزید قرض فراہم کر کے کہ وہ اپنے قرض کی اقساط ادا کرنے کے قابل ہو جائیں، پھر چاہے سود کی شکل میں وہ اپنی اصل رقم کا ایک بڑا حصہ ادا بھی کر چکے ہیں۔ اور آج دنیا کے تمام غریب ممالک اور ترقی یافتہ ممالک بھی ان قرضوں کے جال میں جکڑے ہوئے ہیں۔ پھر ترقی یافتہ ممالک جب غریب ممالک اپنا قرض ادا نہیں کر پاتے تو ان کے قدرتی وسائل پر قبضہ کر لیتے ہیں، جس کی تازہ ترین مثال سری لنکا کی ہمبن ٹوٹا بندرگاہ ہے، جسے چائنا نے اس وقت قبضہ کر لیا جب سری لنکا اس کا قرض ادا نہیں کر سکا۔ یہ ہے جدید دور کی معیشت اور معاشی نظام کا ایک تلخ پہلو، اور ان سب معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکہ اور جاپان میں زیرو انٹرسٹ ریٹ پالیسی بھی متعارف ہوئی، امریکہ اور جاپان میں، جو کہ آپ غیر سودی یا اسلامک پالیسی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اب جن ممالک کے ڈیفالٹ ہونے کے امکانات ہیں ان میں آرمینیا، کرغیزستان، تاجکستان، کیمرون، مصر
اور پاکستان ہے، کیونکہ ان ممالک کا قرض ان کے 6 ماہ کے GDP کے برابر ہو چکا ہے، اور اس پر لگ یہی رہا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے گا اپنے قرضوں پر، کیونکہ پاکستان نے 2025 تک $75 ارب قرض ادا کرنا ہے دنیا کے مختلف ممالک اور اداروں کا، اور پاکستان نے دنیا میں ایسا کوئی قرض فراہم کرنے والا ادارہ نہیں چھوڑا جسے قرض نہ لیا ہو۔ اور ہماری حالت یہ ہے، ہمارے سیاستدان اور ادارے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں طاقت کے حصول کے لیے، لیکن اس سب معاملات میں پاکستان کی کسی کو فکر نہیں۔ یہ تھی میری آج تک کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔